नाज़रीन, तसव्वुर कीजिए आप तेहरान में अपने घर में बैठे हुए हैं। अचानक आपका मोबाइल फ़ोन चमकने लगता है। स्क्रीन पर एक गुमनाम पैगाम नमूदार होता है और इसमें लिखा है, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप बातों के नहीं काम के आदमी हैं, बस इंतज़ार करो और देखो। जी हाँ, यही वो लम्हा था जब ईरान के हज़ारों नहीं बल्कि लाखों शहरियों के फ़ोन एक साथ बैक वक्त बीप करने लगे और पूरे मुल्क में सनसनी की लहर दौड़ गई। मैं हूं इरफान रैना और आप देख रहे हैं न्यूज़ 18 का डिजिटल प्लेटफॉर्म। नाज़रीन, ये कोई आम मैसेज नहीं था। इसमें ट्रंप का नाम एक पुरअसरार अंदाज और खामनाई के लिए एक छुपी हुई वार्निंग थी। सवाल ये है, क्या ये पैगाम किसने भेजा, कैसे भेजा और क्यों भेजा? क्या ये साइबर वारफेयर का आगाज़ है या नफसियाती जंग का नया बाब? तेहरान से आने वाली रिपोर्ट्स के मुताबिक पीर के रोज़ अचानक ये पैगामात जो हैं ईरानी शहरियों के मोबाइल फ़ोन पर नमूदार होने लगे। कोई सरकारी ऐलान नहीं किया, कोई वजाहत नहीं, कोई ज़िम्मेदारी कबूल नहीं। किसी ने इसकी ज़िम्मेदारी कबूल नहीं की है। सिर्फ एक जुमला जो ईरान की सियासी माहौल में बारूद की तरह एक चिंगारी बन गया। याद रहे कि ये सब ऐसे वक्त में हुआ है जब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पहले ही ईरान को 10 दिन का अल्टीमेटम दे चुके हैं। वाशिंगटन में वाज़ा कर चुके हैं कि अगर जौहरी डील पर पेशरफ्त ना हुई तो नताइज अच्छे नहीं होंगे। खलीज फारस में अमरीकी जंगी बेड़े पहले ही तैनात हैं और USS जेराल्ड आर फोर्ड जैसे जदीद तैयारे बरदार जहाज़ जो हैं वो खित्ते में मौजूद हैं। फ़िज़ाई ताकत बढ़ाई जा रही है और अब ये मोबाइल पैगामात, ईरानी सरकारी मीडिया इसे नफसियाती जंग करार दे रहा है। उनका कहना है कि ये ईरान के अवाम में खौफ फैलाने और दाखिली जो बेचैनी है उसे पैदा करने की एक कोशिश की जा रही है। लेकिन सवाल ये भी है, क्या वाकई ये बैरूनी साइबर ऑपरेशंस था या किसी अंदरूनी नेटवर्क ने ये खेल खेला? तेहरान की सड़कों पर पहले ही महंगाई, पाबंदियों और सियासी दबाव के खिलाफ बेचैनी मौजूद है। कई जेनजी या कुछ जो हुकूमत के ख़िलाफ़ कुछ चंद लोग जो हैं वो सड़कों पर हैं। उन्होंने एहतजाज भी किया है, कल भी एहतजाज किया। 2-4 दिन से वो अपनी हुकूमत के ख़िलाफ़, अपनी मजहबी हुकूमत के ख़िलाफ़, अपने मुल्क के ख़िलाफ़ जो हैं वो एहतजाज कर रहे हैं। ऐसे में इस किस्म के पैगामात हालात को जो है वो मज़ीद जो है इश्तियाल अंगेज़ बना सकते हैं। खामनाई के लिए ये सिर्फ़ एक साइबर मैसेज नहीं है बल्कि रियासती इख्तियार को जो इख्तियार है उसको चैलेंज करने की अलामत भी समझा जा रहा है। दूसरी तरफ अमेरिका का सरकारी मौक़िफ़ अभी तक वाज़ेह नहीं हुआ है कि वाइट हाउस ने बराह रास्त इस पैगाम की ज़िम्मेदारी कबूल भी नहीं की है। लेकिन ट्रंप के हालिया बयानात ने कशीदगी को और बढ़ा दिया है। उन्होंने कहा कि अगर डील नहीं हुई तो आपको बहुत जल्द ये पता चल जाएगा कि क्या होगा। इधर अमरीकी दिफाई माहिरीन खुलेआम कह रहे हैं कि अमेरिका के पास इतनी अस्करी ताकत मौजूद है कि वो चंद घंटों में ईरान के हसास ढांचे को निशाना बना सकता है। ताहम ये भी हकीकत है कि ईरान कोई कमज़ोर मुल्क नहीं है। उसके पास बैलिस्टिक मिसाइल, ड्रोन टेक्नोलॉजी और खित्ते में इत्तेहादी नेटवर्क मौजूद हैं। अगर अमेरिका ने ज़रा सी भी गलती की यहाँ पर तो अमेरिका को इसके बड़े बदतर जो नताइज हैं वो भुगतने पड़ेंगे। अब आबनाए हुर्मुज़ की बात करें तो आबनाए हुर्मुज़ पर इसकी जिग्राफियाई गिरफ्त आलमी तवानाई मंडी को हिला सकती है। अगर ईरान ने जो आबनाए हुर्मुज़ है वहाँ पर रुकावट खड़ी कर दी और रोक लिया तेल, तो दुनिया का 30 से 40% तेल वहाँ से गुज़रता है। तो जितनी भी आलमी तवानाई की मंडियाँ हैं वो हिल जाएंगी। पूरी दुनिया का जो तेल है वो खाली गाड़ियों में ही नहीं डाला जाता है या सर्व नहीं होता है, वो बिजली बनाने के काम भी आता है, वो दीगर जो तवानाई के जो मरकज़ हैं उनमें इस्तेमाल होता है। तो ये अगर मंडी वहाँ पर जो ये पूरी ठप होकर रह जाएगी, आलमी तवानाई की पूरी मंडी ठप हो जाएगी। क्योंकि ईरान के वज़ीर ख़ारजा यहाँ पर अब्बास इराक़ची का उन्होंने कहा है कि सफारतकारी के दरवाजे अभी बंद नहीं हुए, लेकिन ईरान दबाव में आकर कोई फ़ैसला नहीं करेगा। खामनाई ने भी ये दो टूक पैगाम दिया है कि अगर हमला हुआ तो जवाब दिया जाएगा और भरपूर जवाब दिया जाएगा ताकि दोबारा कोई भी मुल्क ऐसी हमाकत ना कर सके। लेकिन अंदरूनी खबर यह है कि इजराइल भी
حملے کے لیے تیار تھا. امریکہ شاید اسرائیل کو فٹ فارورڈ پہ رکھتا کہ وہ اٹیک کرتا سب سے پہلے ایران پر. تو اسرائیل نے پوری تیاری کر لی تھی حملے کی. انٹرنل یہ انٹیلیجنس رپورٹس ہیں. تو انہوں نے حملہ کرنے کی پوری تیاری کرنے کے بعد میں اچانک انہیں یہ انپٹ دیا گیا کہ آپ حملہ نہیں کرنا. اگر آپ نے حملہ کیا تو آپ کا وجود تک خطرے میں پڑ جائے گا, کیونکہ ایران پوری تیاری کر بیٹھا ہے اور ایران نے پورا لاک کر کے رکھا ہوا اسرائیل کے ہر تنصیبات کو, ہر جگہ کو, ہر ایریا کو, ہر ڈیفنس, ہر ایئر بیس کو. ناظرین, یہ صرف ایک میسج نہیں تھا جو آج ایران میں ہوا, یہ ایک میسج نہیں تھا, یہ ایک علامتی وار, ایک ایسا وار جو گولی کے بغیر بھی جو اعصاب کو ہلا دیتا ہے. سوال اب یہ نہیں کہ میسج کس نے بھیجا, سوال یہ ہے کہ کیا یہ آنے والے طوفان کا پیش خیمہ ہے. مشرق وسطیٰ بارود کے ڈھیر پر بیٹھا ہے. ایک طرف سفارتکاری جاری ہے, دوسری طرف جنگ کی تیاری بھی جاری ہے. ایک طرف مذاکرات کی میز ہے, دوسری طرف سمندر میں کھڑے جنگی جہاز ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ حالات کیا کروٹ لیتے ہیں. اب آنے والے دن فیصلہ کن ہو سکتے ہیں. کیا یہ محض نفسیاتی دباؤ بنایا جا رہا ہے یا تاریخ ایک نئے تصادم کے دہانے پر کھڑی ہے. دنیا کی نظریں تہران اور واشنگٹن پر جمی ہوئی ہیں اور ہر موبائل نوٹیفیکیشن اب صرف ایک پیغام نہیں بلکہ ممکنہ بحران کی گھنٹی بن چکا ہے. اب یہ لوگ اب ڈرے ہوئے ہیں اس بات سے کہ جس طرح سے یہ ایک سائبر اٹیک مانیں گے کہ ایران پر پھر سے ایک سائبر اٹیک ہوا ہے. اب یہ انٹرنل تھا یا ایکسٹرنل تھا, یہ بات تو بعد میں اس کی جو خلاصہ ہوگا کہ یہ کیا تھا. لیکن اس وقت معاملہ یہ ہے کہ ایک طرف تو مذاکرات ہیں, جاری ہیں, لیکن جن بنیادوں پہ مذاکرات ہو رہے ہیں وہ کسی بھی پائے تکمیل تک پہنچنے کے جو ہیں وہ اہل نہیں ہیں. کیونکہ آپ اگر دیکھیں یہاں پر جو امریکہ کی کلیئر پالیسی ہے, انہوں نے یہ کہا کہ بالکل جی ہم جو آپ کا یہ یورینیم افزودگی ہے یہ بند کرنی پڑے گی آپ کو, اور جوہری پروگرام آپ کو بند کرنا پڑے گا. اب اسرائیل وہاں یہ کہہ رہا ہے کہ نہیں, آپ کو اپنے میزائل ٹیکنالوجی ہے یا میزائل جو پروگرام ہے اس کو بھی بند کرنا پڑے گا. جو آپ ایڈوانس انریچمنٹ کر رہے ہو, افزودگی کر رہے ہو یورینیم کی, اس پر ایران نے کہا ہے کہ چلو جی ہم اپنا کچھ حصہ جو ہے وہ بیرون ملک جو ہے وہ بھیج دیتے ہیں. لیکن اس پر بھی امریکہ جو ہے وہ تیار نہیں ہے. تو ایران جو ہے وہ اپنے میزائل پروگرام پر کوئی سمجھوتا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, اپنے جوہری پروگرام پر کوئی سمجھوتا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, کیونکہ وہ کہتا ہے کہ یہ میری خود مختاری ہے اور یہ میرا یہ ایک ڈیفینسو ایسٹ ہے. اگر میرے پاس یہ چیزیں نہیں ہوں گی تو مجھ پر کوئی بھی ملک حملہ کر سکتا ہے. اور جس طرح سے ایران کے خلاف پورا یورپ کھڑا ہو چکا ہے, امریکہ کھڑا ہو چکا ہے, تو اس کے دشمن جو ہیں وہ ہزاروں ہیں اس وقت. اور ایران کے جتنے بھی اتحادی ہیں وہ اس کے ساتھ کھڑے ہیں, لیکن ایران اپنے بلبوتے پر کھڑا ہے. اس نے اپنی جو پاور ہے اس کو گیدر کیا ہے, اپنی ٹیکنالوجی کو اس نے اپلفٹ کیا ہے, بلڈ کیا ہے, اور اب وہ ایک سٹرانگ نیشن کی طرح کھڑے ہیں. اور ایرانی جو ہیں وہ ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ اپنے ملک کے ساتھ کھڑے ہیں, لیکن وہیں پر چند کچھ ایسے لوگ ہیں جو انٹرنلی ہوتے ہیں, ہر اسٹیٹ کے اندر اس طرح کے غدار لوگ ہوتے ہیں جو اپنی اسٹیٹ کے خلاف جو ہے وہ احتجاج کرتے ہیں, اپنی اسٹیٹ کے خلاف یا اپنے ملک کے خلاف تنقید کرتے ہیں. تو اس طرح کے جو معاملات ہیں وہ بھی اس وقت ایران کے اندر لگاتار گلیوں میں کئی جگہوں پہ چند لوگ جمع ہو جاتے ہیں اور وہ اپنی ملک کے خلاف جو ہے وہ احتجاج کرتے ہیں. اور لگاتار یہ احتجاج کے ساتھ ساتھ اس طرح کا ایک میسج آنا اور ایک طرح کا سائبر اٹیک ہونا, تو اب یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا, کیا جنگ ہوگی یا مذاکرات. کیونکہ کئی دفعہ ایران اور اسرائیل اور امریکہ کے درمیان جو ہیں وہ ایسا ماحول بنا گیا, جنگی پورا ماحول بنا گیا, لیکن پھر وہ مذاکرات نے ان جو خطرات کو ٹال دیا. لیکن اب اس طرح کی سچویشن ہے کیونکہ کوئی بھی اپنے کارڈ کھولنا نہیں چاہ رہا. ایک طرف مذاکرات ہو رہے ہیں لیکن دوسری طرف بھرپور جنگی تیاری ہو رہی ہے. اب یہ دیکھنا ہے کہ آخر ہوگا کیا. اب یہ سب نفسیاتی دباؤ ہے یا پھر ایک نیا تصادم ہے ہونے والا ہے کہ دنیا سارے ایک نیو ورلڈ آرڈر کی طرف بڑھ رہی ہے. یہ دیکھنا ابھی باقی ہوگا کیونکہ سب کی نظریں جو جمی ہوئی ہیں کہ آخر ایسا کیا فیصلہ آئے گا. اب ٹرمپ نے جو اب نوٹیفیکیشن سب کا جو موبائلوں پہ سب کے نوٹیفیکیشنز آئے ہیں, اب اس کا کیا مطلب نکلتا ہے, یہ سب اب دیکھنا جو ہے وہ باقی ہوگا. ہم آپ کو کنٹینیوسلی اپڈیٹ دیتے رہیں گے. آپ ہمارے ساتھ ہمیشہ جڑے رہیں اور اپنا قیمتی وقت دیا کریں, ہمیں لائک کیا کریں, شیئر کیا کریں اور
کامنٹ باکس میں اپنا جو ہے اپنی رائے دینا نہ بھولا کریں.